ایران کی آزادی کے بعد بابری مسجد کا تالا کھول کر مورتی رکھنے والوں کا نام کانگریس. 1984 میں آر ایس ایس والوں سے خفیہ ملاقات کی راجیو گاندھی نے اور کہا کہ الیکشن میں ساتھ دو. انہوں نے کہا ساتھ دیں گے, الیکشن کے بعد شیلا نیاز کرانے دو. بابری مسجد میں شیلا نیاز کرانے والوں کا نام کانگریس ہے. بابری مسجد کو شہید کرنے والوں کا نام کانگریس ہے. شہادت کے بعد سروں اور سینوں پہ گولیاں چلانے والے درندوں کا نام کانگریس ہے. پوٹا ٹاڈا کے قانون میں ہزاروں مسلمان بچوں کو جیل میں ڈالنے والوں کا نام کانگریس ہے. بابری مسجد کو شہید کرنے والوں کا نام کانگریس ہے. کتنی ناانصافی نے بھاگلپور کو جلانے والوں کا نام کانگریس, روٹ قلعہ کا فساد کرنے والوں کا نام کانگریس, احمد آباد کا فساد کروانے والوں کا نام کانگریس, اجمیر کا فساد کرانے والوں کا نام کانگریس, بھیونڈی کا فساد کرانے والوں کا نام کانگریس. 50,000 فسادات کے ذریعے ہندوستان اور ہندوستانیوں کے خون کو بہانے والوں